बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौलाय सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरी खल्की कुल्लिहिम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम शान रमज़ान। आपका मेज़बान प्रोफेसर हाफिज़ मुदस्सिर सलीम क़ादरी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज 17 रमज़ान अल मुबारक है और इस्लामी नुक्ते नज़र के हवाले से आज के दिन की क्या अहमियत है, आज हम इस मौजू पे मौजू सुखन होंगे और इसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़थ व रअयत अन्नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फ़सब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फ़िर इन्नहु कान तव्वाबा। आज का दिन 17 रमज़ान अल मुबारक का दिन है और 17 रमज़ान अल मुबारक का दिन किस अहमियत से, इस्लामी नुक्ता नज़र से क्यों अहम है। आलम इस्लाम की एक अजीम फ़तह जिसको फ़तह मक्का के नाम से लोग याद करते हैं। फ़तह मक्का एक ऐसी अजीम फ़तह थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मक्का से मदीना तैयबा तशरीफ़ लेके गए तो आपने मदीना तैयबा के 8 साल गुजारने के बाद, जबकि उस मौके के ऊपर सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन जब मक्का मुकरमा से वापस तशरीफ़ लेके गए थे, आपके दिल के अंदर खाना काबा की तड़प थी। आप चाहते थे कि हम उम्रा भी करें, हम बैतुल्लाह का तवाफ़ भी करें, हम सफ़ा मरवा की सही भी करें, हम हजर अस्वद का बोसा भी लें, हम काबे का दीदार भी करते रहें। तो 8 साल जो सहाबा किराम के दिल में तड़प थी, आप बस उस तड़प में सहाबा किराम दिन और रात रोते रहते थे कि वो कौन सा दिन था या वो कौन सा दिन आएगा कि हम लोग तमाम मिलकर हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ उम्रा करेंगे। आखिर वो दिन आया कि 8 हिजरी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब की तरफ से हुक्म हुआ कि या महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब वो वक़्त आ चुका है कि आप अपने इन सहाबा किराम को लेकर फातिह मक्का बनकर मक्का की तरफ रवाना हो जाए। तो 17 रमज़ान मुबारक के दिन जो फतह मक्का पेश आया, लेकिन आप जब मक्का मुकरमा की सरजमीन से, मदीना की सरजमीन से निकले मक्का की तरफ, तो वो 10 रमज़ान मुबारक का दिन था। 8 हिजरी 10 रमज़ान मुबारक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 सहाबा किराम का लश्कर लेकर मक्का की तरफ रवाना हुए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का की तरफ रवाना हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ महाजरीन भी थे, अंसार भी थे। महाजिर तो वो लोग थे जिन्होंने मक्का से मदीना हिजरत की, और अंसार वो लोग थे जो मदीना में पहले से मौजूद थे, जिन्होंने मक्का की तरफ से हिजरत करके आने वाले लोगों को अपने सीने के साथ लगाया। कुरान मजीद में उनको बयान किया गया कि ये वो लोग हैं जो महाजरीन और अंसार, अंसार वो लोग हैं जिन्होंने महाजरीन के साथ एहसान का बदला दिया है। अल्लाह ताला इनको एहसान का बदला अता फरमाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो महाजरीन भी थे, वो अंसार भी थे। तारीख के अंदर महाजरीन की तादाद 114 है और इसके अलावा जो थे वो सारे अंसार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में मदीना तैयबा से निकलते हैं और मक्का की तरफ रवाना होते हैं। ये कुछ दिनों का सफ़र था जो रास्ते में आप गुजार कर आते थे। वो मदीना से निकल कर मक्का की तरफ आना, रास्ते में सख्त किस्म के पहाड़, रास्ते में गरम रेत का सबब, रास्ते में ऊपर से हर सख्त किस्म की धूप। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान और रोज़े की हालत में सफ़र फरमाया। दौरान सफ़र एक बुज़ुर्ग सहाबी थे, रोज़े की हालत में थे। सफ़र की वजह से, थकावट की वजह से, बीमारी की वजह से, ज़ौफ़ की वजह से उनके रोज़े की हालत ये हो चुकी थी कि अगर वो रोज़ा अफ्तार ना करते तो हो सकता है वो उनको मौत वाक़ हो जाती। अल्लाह के नबी सल्लम के पास लाया गया, या रसूलुल्लाह सल्लम अब रोज़ा इस वक्त वो तोड़ना चाहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लम ने हुक्म फरमाया कि आप रोज़ा तोड़ सकते हैं। लेकिन वो सहाबी थे, वो खामोश हो गए, वो इंतज़ार में थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अगर ये अमल करें तो हम सब करें। आखिर अल्लाह की तरफ से हुक्म आया कि अगर कोई मरीज़ है या सफ़र की हालत में है तो उस शख्स के लिए ये है कि वो रोज़ा रखे ना, और अगर रोज़ा रखा भी हो तो उसको अफ्तार भी कर सकता है। अब ये तमाम सहाबा किराम जब मक्का की सरजमीन पे पहुँचने लगे तो सरजमीन मक्का से 3 किलोमीटर फासले पहले सैयदना अब्बास, हजूर के चच्चा जान, आपकी मुलाकात हुई। वो बताया करते थे खबरें मक्का से मदीना, मदीना से मक्का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चच्चा थे, मोहब्बत भी थी, बताया करते थे। सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु हजूर के पास आए और एहतरामन खड़े हुए और कहने लगे, आप मेरे भतीजे हैं लेकिन आप इमामुल अंबिया हैं। वहां बैठे किसी शख्स ने पूछा हजरत अब्बास से कि देखो आप तो चच्चा हैं हजूर के और हजूर तो आपसे छोटे हैं, तो आप चच्चा होने की बनिस्बत आप हजूर के इतना एहतराम क्यों करते हैं। तो हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ने एक तारीखी जुमला फरमाया। आपने फरमाया, अगरचे वो मुझसे छोटे हैं, लेकिन रब ने जो उनका रुतबा दे दिया है
وہ امام الانبیاء ہیں اس وقت، تو میں امام الانبیاء کی قدر کرتا ہوں۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے جب مکہ کی سرزمین پہ تشریف لائے تو احادیث میں موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک جس سونٹنی پر سوار تھے، اس سونٹنی کی جو ہڈی نکلتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک اتنا جھکا ہوا تھا کہ آپ کی وہ داڑھی مبارک اس جگہ پر لگ رہی تھی جہاں سے اونٹنی کی ہڈی تھی۔ یہاں سے ان قوموں کو میرے محبوب نے یہ پیغام دیا کہ اللہ جب کسی ملک کو فتح دیتا ہے نا، پھر اس ملک کا جشن جو ہوتا ہے نا وہ کس صورت میں ہوتا ہے، پھر وہ جب کسی ملک میں فاتح بن کر آتے ہیں تو وہ کس صورت میں آتے ہیں۔ محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کے ساتھ تشریف لا کر آپ نے پوری امت کو یہ سبق دے دیا کہ جب اللہ کسی قوم کو، کسی ملک کو خوشی دیتا ہے تو اللہ کے حضور سر سجدہ ریز ہوتے ہیں اور رب سے کہتے ہیں کہ ربا تیرا شکر ہے۔ تشریف لائے، حضور نے حکم فرمایا حضرت خالد بن ولید سے کہ آپ اس دروازے سے اندر داخل ہو جائیں، دوسرے سے حکم فرمایا آپ اس دروازے، مختلف دروازے تھے سین حرم میں۔ جب تمام لوگ اندر داخل ہوئے، تمام لوگ قرب و جوار میں کفار تھے، وہاں بڑے بڑے کفار کے سردار تھے، اور جنہوں نے حضرت بلال رضی اللہ کو تپتی ریت پر لٹایا، جنہوں نے حضرت زنیرہ رضی اللہ کی آنکھیں نکال دیں، جنہوں نے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ٹکڑے کر دیے، جنہوں نے صحابہ کرام کو جلتے کڑاہوں میں ڈال دیا، جنہوں نے صحابہ کرام پر روجنیاں پھینکی، جنہوں نے میرے محبوب کی بیٹی کے ساتھ وہ ظلم کیا کہ تاریخ انسانیت میں عجیب الفاظ میں جس کو یاد رکھا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر آپ نے فرمایا، او عرب کے لوگوں، مکہ کے لوگوں، آج تم کیا دیکھنا چاہتے ہو کہ آج محمد عربی تمہارے ساتھ کیا سلوک کریں گے؟ ان کے دل میں خیال تھا کہ آج عجیب صورتحال ہو جائے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں محمد ہوں اور میری یہ صفت ہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، میں تو رحمت للعالمین بن کے آیا ہوں۔ آج میں نے تم سب لوگوں کو معاف فرما دیا، جاؤ میں نے تم سب لوگوں کو معاف کیا۔ جب معافی کا اعلان ہوا، اب وہاں جو مشرکین تھے، اب ان کے دل کے اندر یہ تڑپ ہوئی کہ یار ایسے نبی جن کے ساتھ ایسے ایسے ظلم ہوئے اور ان کے صحابہ میں سے کسی نے ہمیں برا بلا تک نہیں کہا، آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھا۔ تو تمام لوگ قافلوں کی شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ کے ہاتھ پر کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوتے گئے، اور اسی دوران رب کی طرف سے آیت اتری، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ کے پاس فتح آ چکی ہے، وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا، اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں سے کہ لوگ جھوک در جھوک اسلام میں داخل ہو رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کو حکم دیا، بلال آج اس فتح مکہ کی خوشی میں میرا دل چاہتا ہے کہ تو اذان دے۔ یا رسول اللہ کہاں؟ حضور نے فرمایا کعبے کی چھت پہ چڑھ کر اذان دو۔ یا رسول اللہ میں غلام ادنا سا، کہاں کعبہ؟ آپ نے فرمایا میرا حکم ہے کہ کعبے کی چھت پہ اذان دو۔ حضرت بلال کعبے پہ چڑھنے لگے تو جوتے اتار لگے۔ آپ نے فرمایا نا بلال، آج میں دنیا والوں کو دکھانا چاہتا ہوں کہ جس بلال کو لوگ اپنا غلام رکھنے کو تیار نہیں تھے، آج وہ بلال کعبے کی چھت پہ جوتوں سمیت چڑھ کر اذان دے رہا۔ پوری امت کو یہ درس دیا، پوری امت کو یہ سبق دیا۔ فتح مکہ ہمیں یہ دو سبق دے گیا۔ ایک سبق کہ ان لوگوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنوں کو کیا، بیگانوں کو کیا، مسلمان نہیں، آپ نے کافروں کو بھی سینے کے ساتھ لگایا اور آپ نے عام معافی کیا۔ پھر اس معافی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اثرات دیکھے کہ لوگ جھوک در جھوک اسلام میں داخل ہوتے گئے۔ دوسرا سبق یہ ملا، دوسرا امت کو یہ سبق دیا کہ یاد رکھیں کعبے کی چھت پر، کعبہ معتبر ہے، اس کی چھت پر جو چڑھنے والے تھے وہ بلال تھے، اور بلال کیا تھے؟ غلام تھے جن کے ہونٹ بھی کالے، بال بھی گنگریالے اور زبان کے بھی توتلے۔ یہ سبق دیا، یہ امت کو یہ درس دے دیا کہ یاد رکھیں یہ افضلیت، یہ مقام اور یہ مرتبہ سرداروں کو نہیں ملتا، پیسے والوں کو نہیں ملتا، یہ مرتبہ اس کو ملتا ہے جس کے دل میں حب مصطفیٰ ہوتا ہے یا ایمان کی دل میں جگہ ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر پوری امت کو سبق دے دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک مجھے یاد آئی، یہاں پر اکثر دوستوں میں بندہ لڑتا ہی رہتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا رہتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تیرے اندر یہ طاقت بھی ہے، تیرے اندر یہ قوت بھی ہے، تو کسی کے ساتھ بدلہ لے سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود اگر تو اس کو معاف کر دیتا ہے اور جھک جاتا ہے، اگر جھک جانے سے تیری عزت کم ہو جائے تو قیامت والے دن محمد عربی سے عزت لے لینا۔ تو عزتیں کم نہیں ہوتی جھکنے سے۔ میرے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کا یہ درس پوری امت کو دیا کہ بھائی صبر کر جاؤ اور معافی ہی معافی کر دو، اپنے ہوں بیگانے ہوں کوئی بھی ہوں، اگر کسی نے کچھ کہا، کسی نے برا بلا کہا
تو معاف کر دو، یہ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ آج کا دن ہمیں اس بات کا درس دے گیا کہ جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک طاقت بھی تھی، ایک لشکر بھی تھا، آپ کے پاس ہر چیز موجود تھی، آپ چاہتے تو آپ ان کا مقابلہ کر سکتے تھے، لیکن آپ نے عفو درگزر کی ایک ایسی مثال قائم کر دی کہ سب کو معاف کر دیا۔ تو ہمیں بھی یہ درس مل گیا کہ ہمیں طاقت ہونے کے باوجود بھی عفو درگزر سے کام لے لینا چاہیے اور معاف کر دینا چاہیے۔ اسی میں ہماری کامیابی ہے، اسی میں ہماری بھلائی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔